مفلسیلے اگر امتحان، مفلسیلے اگر امتحان، مجلس بپا کیجئے، مفلسی لے اگر امتحان، پھر بھی مجلس بپا کیجئے، کچھ نہ ہو دیجئے، صرف پانی پلا دیجئے۔ صلوات محمد، ایک مطلب دو تین شعر اور مراد فرمائے بطور خاص۔ صحت دعا مانگ کے دیکھو، صحت کے لیے یوں بھی دعا مانگ کے دیکھو، صدقے میں شفا مانگ کے دیکھو، بیمار کے صدقے سانسوں کے اکھڑنے کی دوا مانگ کے دیکھو، عباس کے پرچم کی ہوا مانگ کے دیکھو، عباس کے پرچم کی۔ ایک صلوات پڑھیں بابا زبان، عباس کے پرچم کی ہوا مانگ کے دیکھو۔ اب خاص طور سے شعر ملاحظہ فرمائیے گا کہ راس آئے گی ہر حال میں مولا کی غلامی، راس آئے گی ہر حال میں مولا کی غلامی، کمبر سے سلیقہ تو ذرا مانگ کے اور محمد و آل محمد صلوات۔ کمبر سے سلیقہ تو ذرا
تشریف فرمائے، شیر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے، کہ سورج بھی پلٹ آئے نمازیں بھی ادا ہو، سورج بھی پلٹ آئے نمازیں بھی ادا ہو، حیدر کے وسیلے سے دعا بھائی تشریف، خاص طور سے ایک بار اور صلوات پڑھیں بابا زبلن شجاعت بھائی، دعا مانگ کے دیکھو، اب یہ شعر خاص طور سے دیکھیے گا مامو، کہ ظالم کو رلانا کوئی دشوار نہیں ہے، دشوار نہیں ہے، اصغر سے تبسم کی ادا مانگ کے دیکھو، اصغر سے تبسم کی، اصغر سے تبسم کی ادا مانگ کے دیکھو، اصغر سے تبسم کی، اور اب یہ شعر ایک حقیقت پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں، کہ دنیا کے غموں سے تمہیں مل جائے گی فرصت، سلامت رہے فرش ازا بچھانے والے، دنیا کے غموں سے تمہیں مل جائے گی فرصت، توفیق غم کرب و بلا مانگ کے دیکھو، توفیق غم کرب و بلا مانگ کے دیکھو، سب کچھ چوکھٹ پا ذرا مانگ کے دیکھو، ہائے اللہ عباس
کی چوکھٹ پر ذرا مانگ کے دیکھو. اور اب یہ آخری شعر بطور خاص مطلب. سر سے نہ ہٹے گا کبھی آنچل میری بہنوں, سر سے نہ ہٹے گا کبھی آنچل میری بہنوں, زینب کے تصدق میں ردا مانگ کے دیکھو, زینب کے تصدق میں. بھائی کی فرمائش ہے صرف دو شعر, اس کے لیے حکم دیا ہے. علی کا ذکر ہی شیوا ہے کیا کیا جائے, علی کا ذکر ہی شیوا ہے کیا کیا جائے, جناب شیخ کو کھلتا ہے کیا کیا جائے, کیا کیا جائے. علی علی کا فقط بید ہم نہیں کہتے, علی علی کا فقط بید ہم نہیں کہتے, پیمبروں کا وظیفہ ہے کیا کیا جائے, پیمبروں کا وظیفہ ہے کیا کیا جائے. عبادت سر بادار حشر کہنے لگی, جو عبادتوں سے ٹکراتے ہیں نمازوں سے ٹکراتے ہیں ان کے لیے یہ شعر پیش کر رہا ہوں. عبادت سر بازار حشر کہنے لگی, یہاں تو عشق ہی مہنگا ہے کیا کیا جائے, یہاں تو عشق ہی مہنگا ہے کیا کیا جائے. اب وہ شعر آپ کی خدمت میں. ملی جو بھیک تو ہنس گئی فقیر کہنے لگا, ملی جو بھیک تو ہنس گئی فقیر کہنے لگا, علی کے نام پہ ملتا ہے کیا کیا جائے, علی کے نام ملتا خدا گواہ تبریا علی کے دشمن پہ. آپ سب شریک ہیں اس میں, ملاحظہ فرمائیں. خدا گواہ تبریا علی کے دشمن پہ, وقار اپنا فریضہ ہے کیا کیا جائے, وقار اپنا فریضہ ہے کیا کیا جائے. اب میں اسی کے بعد واجب الاحترام استاد محترم جناب اعجاز زیدی صاحب قبل قبلہ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں. استاذ الاساتذہ جناب اعجاز زیدی صاحب سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں منظوم خراج عقیدت پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلوات.